نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمين المكين الحليم الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. صدق الله ومولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. الهي بحق بني خاتمه كبر ما كني خاتمه اگر دعوت مرد مدی ور قبول منو دست دامان یاد رسول شاہ اسد حسین بادشاہ اسد حسین دی اسد حسین دی بنا اسد حسین سردار ندار دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ اسد حسین. لوگ آتے رہے ناطے پڑھتے رہے قبر میں میرا یہ رجوع مچلتا رہے. بعد از ہم تو صلاۃ و اخراجات اللہ رب العزت کا بے پایا شکر و احسان ہو اس کی توفیق خاص سے اسی کے گھر میں جمعۃ المبارک کی مقدس اور متبرک ساعت والی حاضری کا شرف حاصل کر رہے ہیں. اللہ رب العزت سے ملتجی ہوں کہ وہ مجھے حق بات کرنے اور آپ کو حق بات سننے کی توفیق عطا فرمائے. سمائنے سے شب عاشور گزر چکی، دس محرم الحرام کا خونی آفتاب خاندان نبوت کے درجنوں چراغ اپنے ساتھ لے کر غروب ہو گیا. خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لاشیں تپتے ہوئے ریگزار میں بے گور و کفن پڑے تھے. بدبخت یزید لعین کا حکمنامہ آ گیا کہ خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادیاں اور امام زین العابدین علیہ السلام کو قافلے کی شکل میں پہلے ابن زیاد کے پاس کوفہ لایا جائے، پھر کچھ دن کوفہ میں قیام کرایا جائے، پھر انہیں اس قیدیوں کے قافلے کو سروں کو نیزوں پر اٹھا کر ایک جلوس کی شکل میں
دمشق بازار میں آیا جائے گا اور پھر دمشق کے دربار میں لایا جائے گا۔ یہاں سے یہ بھی عتیق الرحمان شاہ بخاری فرماتے ہیں کہ وہ یزید کا دربار نہیں تھا، دربار تو انہی کا تھا جن کے لاشیں گرے تھے، یزید کا وہ مردار تھا جہاں یزید تھا۔ بالکل یزید کا ظلم کدا تھا، وہ یزید مردار کا وہ ظلم کدا تھا جہاں قبر میں پہنچنا تھا۔ سامعین ذوالقار کتب حدیث اور کتب سیرت میں آیا ہے کہ جب یہ قافلہ کربلا کی سرزمین سے چلانا، کربلا کی سرزمین سے، تو رب ذوالجلال کی قلم سے عرش کریم پر سرخ سیاہی کے ساتھ سرخی مائے یہ شیخ ادار ہوئے ہوئے اتر کروں امت قتل حسینا شفاعتا جد ہی یوم الحسابی۔ کیا یہ وہ طبقہ ہے جس نے حسین علیہ السلام کو شہید کر دیا؟ کیا اب بھی وہ مسلمانی کا دم بھرتا ہے؟ شفاعتا جد ہی یوم الحساب، کیا اب بھی وہ یہ امید کرتا ہے کہ اسے حسین کے نانا کی شفاعت نصیب ہو جائے گی؟ شفاعت تو حسین کے نانا کی ہے۔ فلا والله ليس لهم شفيع وهم يوم القيامة في العذاب، نہیں ہرگز نہیں ان کا شفاعت کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، اور قیامت کے دن انہیں سخت ترین عذاب میں مبتلا کر دیا جائے گا۔ پھر آخر پر یہ نمودار ہوا وقت قدر حسینا بے حکم جوہر وخالف حکمہم حکم الکتاب، ان ظالموں نے ظالم حکمران کے حکم کے تحت اور ظلم پر مبنی حکم کے تحت مولا حسین کو قتل کر دیا، اور ان کے حکم سے قرآن کے ان کے حکم نے قرآن کے حکم کی مخالفت کر دی۔ دوستو یہ شعر آسمان پر خون کے ساتھ رقم ہوا، خون کے ساتھ رقم ہوا، اور جب مولا امام حسین کو شہید کیا گیا تو ان کے لشکر کے جو اونٹ تھے ان کو یزیدیوں نے ذبح کر کے کھانا چاہا، ذبح کیا۔ جب ان کو پکانے کے لیے آئینوں پہ چڑھایا تو وہ سارا گوشت تو خون میں بدل چکا تھا۔ بالآخر انہیں وہ ہانڈیاں گرا دینا پڑی۔ پھر ابو قدیم سے مروی ہے کہ حضرت حسین بن علی کو جب شہید کیا گیا تو سورج پر اس قدر گرہن لگا، اس قدر گرہن لگا کہ دوپہر کے وقت تارے نظر آنے شروع ہو گئے، یہاں تک کہ ہم نے یہ گمان کر لیا کہ یہ اچانک سے رات ہو گئی۔ اس عالم نے جب یہ قافلہ روانہ ہوا ابن زیاد نے کئی دن اس قافلے کو قید میں رکھا، پھر یہ عصمتوں کا قافلہ دمشق کی طرف روانہ ہوا۔ یاد رکھیے اس پورے قافلہ میں خانوادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں صرف ایک مرد حضرت امام زین العابدین آپ بچ گئے تھے، باقی تمام میرے مصطفیٰ کی شہزادیاں تھیں، اور کوئی بچہ کوئی مرد نہ بچا تھا سوائے امام زین العابدین کے۔ یہ قافلہ روانہ ہے، چلتے چلتے ایک مقام پر پانی ختم ہو گیا،
یزیدی لشکر نے اس قافلے نے پڑاؤ کیا، اور وہ جو ان کا قافلے کا امیر تھا اس نے تپتے ہوئے ریگزار میں اپنے لیے خیمہ لگوایا، کیونکہ پانی دور سے آنا تھا، اپنے لیے خیمہ لگوایا۔ پانی کے انتظار میں نبی کی شہزادیاں تپتے ہوئے ریگزار میں بغیر کسی سائے میں کھڑی رہی۔ اونٹوں کو بٹھا دیا گیا، بغیر کجاوے کے اونٹوں پر شہزادیوں کو باندھا گیا۔ جب اونٹوں کو بٹھایا گیا نا، اس چلچلاتی دھوپ میں شہزادیاں کھڑی رہی۔ اتنے میں سیدہ سمینہ امام عالی مقام کی صاحبزادی، امام عالی مقام کا جگر گوشا، عربی میں اس یہ لفظ سکینہ ہے، سکینہ، لیکن بالعموم سکینہ پڑا جاتا ہے، شہزادی سکینہ۔ کہیں کسی طرف کوئی چھاؤں کا نام و نشان نہ تھا، ایک چھوٹی سی پہاڑی ہے، اس پر ایک چھوٹی سی جھاڑی ہے، اس جھاڑی کا تھوڑا سا سایہ تھا۔ سیدہ سکینہ اس جھاڑی کے سائے میں جا کر ریت کا تکیا بنا کر وہاں آرام فرمانے لگی۔ آپ لیٹ گئے، اونگ آ گئی، سو گئی، شام ہو گئی، پانی پہنچ گیا۔ یزیدی امیر نے حکم دیا کہ قافلے کو چلایا جائے۔ اسی عالم نے قافلہ چل پڑا، سیدہ سکینہ پیچھے رہ گئے۔ چند قدم قافلہ چلا تھا کہ جس شخص کے ہاتھ میں وہ نیزہ تھا جس پر سر حسین تھا، وہ نیزہ اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا اور ریت کے میدان میں گر گیا۔ اس نے اپنا پورا زور لگایا کہ کسی طرح اس کو نکالا جائے، لیکن وہ نیزہ نکلنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اس نے اپنے ساتھیوں کو بلایا، بڑا زور آزمایا، نیزہ نہ نکلا۔ ظالم جانتے تھے، پہچانتے تھے صرف ہوس میں، اور ان کی آنکھیں بھر کی ہوئی تھی، پہچانتے تھے ہی بہت۔ گئے امام زین العابدین کے پاس اور کہا کہ آپ کے بابا آگے نہیں چلتے، آپ کے بابا رکے نہیں، آگے نہیں چلتے۔ امام زین العابدین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کے پاس گئے اور عرض کی، ابو جان ذرا کجاووں میں شہزادیوں کو دیکھ لیجیے، بابا نظر آگے نہیں کرتا، بابا رک گئے ہیں۔ سیدہ زینب نے ایک ایک شہزادی کو آواز دی، آواز آئی۔ جب باری آئی سیدہ سکینہ کی، سکینہ سکینہ سکینہ، لبیک کی آواز نہیں آئی، چیخ ماری۔ رات ہو چکی ہے، آپ نیچے اتری، اب رات کا منظر ہے، بھاگتے ہوئے پیچھے جس طرف سے قافلہ آیا تھا، آپ اس جانے میں جھوٹتے جھوٹتے سکینہ سکینہ اس مقام پر پہنچی جہاں قافلہ رکا تھا۔ کیا دیکھتی تھی؟ ایک پردہ دار خاتون ہیں جنہوں نے سیدہ سکینہ کو بھی گود میں لیا ہوا ہے، اور سیدہ سکینہ انہیں اپنے پیچھے پیچھے بولوں کے ساتھ کربلا میں ہونے والے جو ستم سنا رہی ہیں، وہ بتا رہی ہیں کہ کیسے قاسم گئے، وہ بتا رہی ہیں کہ کیسے علی اکبر گئے،
وہ بتا رہی ہے کہ کیسے علی اصغر گئے, وہ بتا رہی ہے کہ کیسے میرے بابا بھی چلے گئے, اور وہ پردہ دار خاتون سیدہ سکینہ کی بات سنتی بھی ہے, کربلا جی وہ الگ بات داستان سنتی بھی ہے, روتی بھی ہے اور آپ کا بوسا بھی دیتی ہے. سیدہ زینب سلام اللہ علیہا آپ قریب پہنچی, آپ نے کہا اے پردہ دار خاتون اللہ آپ کا بھلا کرے, آپ نے ہماری شہزادی کو سنبھال لیا, اللہ آپ پر راضی ہو, آپ نے ہم پر بڑا احسان کیا ہے, اللہ آپ کو اجر و بدائے ہو سکے, ہم پر احسان فرمانے والی آپ ہیں کون بتائے تو صحیح. اس سوال کے جواب میں اس پردہ دار خاتون نے کبھی چہرے سے نقاب پلٹا تو وہ کوئی اور نہیں سیدہ فاطمہ الزہرا خود تھی. فرمانے لگی بیٹا زینب میری سکینا یہاں اکیلی تھی تو مجھے آنا پڑا, میری سکینا اکیلی تھی تو مجھے آنا پڑا. دوستو آپ نے سیدہ کو اٹھایا اور پھر قافلہ چل پڑا. بدبختوں نے راستے میں یہ قافلہ حلق ہم ہمہ کے راستے سے ہوتے ہوئے اس نے دمشق پہنچنا تھا, اور راستے میں انہوں نے جشن کے اہتمام کر رکھے تھے, شادیانے بج رہے تھے, شامیانے لگے ہوئے تھے, اور اس نے بدبخت لعین کافر نے یہ اعلان کرا دیا تھا کہ نعوذ باللہ باغیوں کا گروہ وہ آ رہا ہے جو گرفتار ہو رہے ہیں. اسی اثناء میں یہ قافلہ چلتے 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 دمشق کے ایک چوک میں جا کے رکا, دمشق کے ایک چوک میں جب یہ قافلہ رکا سب تماشائی تھے, سب تماشائی تھے, جن کو علم تھا وہ بھی, جن کو علم نہ تھا وہ بھی, سب تماشائی تھے. چھتوں پر گھروں کے چھتوں پر خواتین اس قافلے کو دیکھ رہی تھی, نیچے شادیانے بج رہے تھے. اس کے اثناء میں ایک بڑھیا خاتون آتی ہے, بڑھیا خاتون آ کر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کو کچھ کھجوریں اور کچھ پانی اور کچھ چادریں دیتی ہے. جب اس نے یہ چیزیں دے دی سیدہ زینب نے جب وہ چادر سنت تھی چادر دی, کھجوریں دی, پانی تقسیم کیا, تقسیم کرنے کے بعد اس بڑھیا خاتون سے پوچھا اے خاتون یہاں تماشائی ہیں, یہاں ہمارا کسی نے نہیں پوچھا, سب نے شادیانے بجائے ہیں, اے بڑھیا خاتون ہم پر اتنی مہربان کیوں ہے, تو یہ بازار تو ہے کون؟ وہ بڑھیا خاتون کہنے لگی میں آپ کو نہیں جانتی آپ کون ہیں, مجھے نہیں علم آپ کون ہیں, ہاں میں کون ہوں یہ بتائے جاتی ہوں, میں اپنی جوانی کے دور میں مدینہ طیبہ میں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بھانجی تھی, میں ان کی خادمہ تھی, میں ان کی خدمت کیا کرتی تھی, میں جب وہاں سے روانہ ہوئی تو میں نے سیدہ سے عرض کی یا سیدہ نصیحت کر دیجیے, مجھے کوئی نصیحت فرما دیجیے, تو مجھے سیدہ نے صرف ایک ہی بات کہی تھی تم سلامت رہو, یاد رکھنا جب تمہارے پاس سے کوئی قیدیوں کا قافلہ گزرے تو ان پر مہربانی کر دینا, ان کو چادر دے دینا, میں اپنی سیدہ کی بات پوری کر رہی ہوں, ان کی نصیحت پوری کر رہی ہوں, مجھے نہیں پتا آپ کون ہیں.
سیدہ زینب سلام اللہ علیہا، آپ نے فرمایا تو نے ہم پر یہ مہربانی کی ہے، بتا ہم کہتے ہیں تمہارے لیے کیا دعا کریں، کیا چاہتی ہے، تیرے لیے کیا دعا کریں؟ خاتون نے کہا ہاں میرے لیے دعا فرما دیں، میرے یہ علم میں ہے کہ سیدہ بھی وفات پا چکی ہیں، میرے یہ علم میں ہے کہ امام حسن کو بھی شہید کر دیا گیا ہے، میں جب وہاں سے نکلی تھی تو امام حسن اور امام حسین شہزادے چھوٹے تھے، سیدہ زینب سلام اللہ علیہا تھی، میرے لیے یہ دعا فرما دے کہ میں نے ایک لمحہ امام حسین اور سیدہ زینب کو دیکھ لوں، جب یہ بات کہنے کی دیر تھی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی کھچنک پڑی، آپ نے فرمایا ہے محبوب تیری دعا قبول ہو گئی ہے، وہ دیکھ لے سر حسین اور یہ سیدہ زینب تمہارے سامنے کھڑی ہے، کہاں آگے بڑھا یزید کے ظلمت کرا میں پہنچا، یزید اس وقت شراب میں دھت شطرنج کھیل رہا تھا، شطرنج کا کھیل یزید کھیل رہا تھا شراب میں دھت، شہزادیوں کو گرہ کر لیا گیا، اپنے ظلمت گلے میں آیا اور کہتا ہے کہ ان کا تعارف کراؤ، ساروں کا تعارف کرایا گیا، سیدہ سکینہ آنکھوں پر اپنے چہرہ پر ہاتھ رکھ کر کھڑی ہوئی، بدبخت کرخ لہجے میں سیدہ کو کہتا ہے کون ہو، خود اپنا تعارف کراؤ، سیدہ نہ بولی، اس نے دو بار کہا سیدہ زینب سلام اللہ علیہا سے چمٹ گئی، اس نے تیسری دفعہ جب کرخ لہجے میں کہا تو امام زین العابدین نے فرمایا او بدبخت سیدہ کے گلے میں جو تیرے پھندا ڈالا ہوا ہے یہ اتنا سخت ہے سیدہ بول نہیں سکتی، یہ پھندا ہوگا تو وہ سیدہ بولے گی، اس نے اپنے غلام کو کہا کہ وہ پھندا ہلکا کرو، سیدہ چیخ کر امام زین العابدین سے کہا کہ نبی، امام زین العابدین نے پھر فرمایا او بدبخت یہ فاطمہ الزہرا کی شہزادی ہے، یہ مر تو جائے گی، کوئی غیر ان کو چھو نہیں سکتا، یہ مر جائے گی، کسی غیر کو چھونے نہیں دے گی، کہنے لگا ہلکا کر دے، امام حسین العابدین نے زنجیر سے جکڑے ہاتھوں کے ساتھ سیدہ کو جھوٹا ہلکا کیا، پھر کرخت لہجے میں بولا ہاں بولو کون ہو، اپنا منہ کیوں چھپا رہے ہو، سیدہ نے فرمایا میں تم جیسے بدبختوں سے اپنا چہرہ چھپائے کے رکھوں گی، معصوم سیدہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ دور کا، معصوم سیدہ فرمانے لگی تم جیسے بدبخت سے میں اپنا چہرہ چھپانا بہتر سمجھتی ہوں، اس نے پھر سوال کیا، اس نے کہا دیکھا ہے، بڑے مغرور لہجے میں دیکھا ہے یہ منظر کیسا تھا جو میں دیکھ کے آئی ہے، سیدہ سکینہ نے فرمایا جو ان آنکھوں نے دیکھ لیا سو دیکھ لیا، تو تیاری کر رکھ بروز قیامت وہ منظر کیسا ہوگا، جب ہماری باری ہوگی پھر تو تیاری کر رکھ، پھر ہم تجھ سے پوچھیں گے بتا یہ منظر کیسا ہے، یہ سوال و جواب سیدہ سکینہ سے ہوئے، اس نے شہزادیوں کو الگ، امام زین العابدین کو الگ اور سرِ عمر کو الگ رکھ دیا، قید میں رکھ دیا، کچھ عرصہ بعد اس کو محسوس ہوا کہ اب اس زمانے والے کو اپنے پاس یہاں ضرورت کرے میں رکھنا میرے لیے درست نہیں ہے،
ایک ایسی بغاوت اٹھے گی جو میرا سر اچھل دے گا. امام زین العابدین سے فرمایا کہ آپ نے کہا کہ آپ مدینہ طیبہ چلے جائیں. امام زین العابدین نے یزید کو فرمایا کہ ہماری کچھ چیزیں ہیں جو تمہارے پاس ہیں ہمیں دے دو. جب یہ بحث ہے یہ مکالمہ ہو رہا ہے اسی اثنا میں ایک شخص آتا ہے ایک شامی اور امام علی مقام کی ایک صاحبزادی تھی ان کا نام بھی فاطمہ تھا فاطمہ بنت حسین. شامی کوئی نے دیکھا تو اس نے یزید کو کہا سیدہ کی طرف اشارہ کر کے انہیں مجھے دے دو میں باندی بنانا چاہتا ہوں میں اپنی خادمہ بنانا چاہتا ہوں. سیدہ فاطمہ بنت حسین سیدہ زینب کے دامن سے نپٹ کر کرنے لگی ابو جان اب ہمیں باندھی بنانا چاہتا ہوں. سیدہ فرمانے لگی بیٹا نہ تو اس نے اور نہ بدبختی یزید میں اتنی جرأت ہے کہ وہ عمل کر سکے. اگر وہ ایسا کرے گا تو اس کو شریعت اسلامی کا نام لینا ختم کرنا پڑے گا. میرے نانا کے دین کا نام لیتا ہے وہ یہ ظلم نہیں کر سکتا یہ اس کے بس میں نہیں ہے. جب سیدہ کی یہ بات سنی نا شامی فوجی نے تو وہ یزید کو مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ بدبخت لعین تو نے مصطفیٰ کی شہزادیوں کو باندی بنا رکھا ہے. میں تو یہ سمجھا تھا کہ تو نے کیسر و کسرا میں اپنے اپنی بغاوت کو مچلا ہے اور وہاں سے تو باندیوں کو لایا ہے. تیرے سامنے تو سرکار اور جہاں کی شہزادیاں کھڑی ہیں لعین تو ہلاک ہو جائے. جب اس نے یہ بات کہی نا تو یزید نے حکم دیا فوراً حکم دیا جس کا سر قلم کر دیا جائے. یزید نے فوراً اسی موقع پر اس کا سر قلم کروا دیا. امام زین العابدین نے فرمایا کہ ہمیں وہ چیزیں دے دو. یزید نے کہا چھینے کی چیزیں واپس نہیں ہوتی. امام نے فرمایا ہاں تمہیں ہم درہم و دینار راستے میں خرچ کر کے دے دیتے ہیں. امام نے فرمایا ہم تقسیم کرنے والے ہیں تمہارے درہم و دینار میں نہیں چاہیے اور ہم تجھ سے سب کچھ نہیں مانگتے صرف تین چیزیں مانگتے ہیں. ایک وہ چادریں دے دو جو تم نے سیدوں کی جو چادریں لے رکھی ہیں وہ چادریں سیدہ فاطمہ زہرا نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی وہ چادریں دے دو. دوسری ان سیدزادیوں کی وہ قمیضیں دے دو وہ بھی سیدہ نے اپنے ہاتھوں سے بنائی تھی. اور تیسرا وہ قلوبند دے دو جو سیدہ کا تھا انہوں نے سیدہ سکینہ کے لیے رکھا تھا. بس یہ تین چیزیں ہمیں دے دو ہم وہاں سے چلے جائیں گے. اس نے وہ تینوں چیزیں آپ کو دے دو. یہ قافلہ موٹا موٹا قافلہ مدینہ جا پہنچا. راستے میں تین دن کربلا میں قیام کیا. مدینہ یہ قافلہ پہنچا تو سیدہ زینب سلام اللہ علیہا اور امام زین العابدین علیہ السلام کو مدینہ میں داخلے کی ہمت نہ ہو سکی. آپ نے ابراہیم قیام کیا اور اپنے غلام بشیر ہی نامی غلام آپ کے ساتھ تھا. اس کو کہا کہ جا کے خبر کرو مصطفیٰ کے نواز سے واپس آ گئے ہیں دمشق کی قیدی بن کر. وہ جا کے اس نے مدینہ میں خبر کی. اہل مدینہ کہتے ہیں کہ مدینہ طیبہ میں قیامت برپا ہو گئی. یہ قیامت جو آج برپا ہوئی ہے یہ قیامت یاد اور کب برپا ہوئی تھی جب سرکار دو جہاں نے اس ظاہری دنیا سے پردہ فرمایا تھا. یہ قیامت پھر آج برپا ہوئی ہے جب مصطفیٰ کے نواسوں اور نواسیوں کا لوٹا پوٹا قافلہ وہاں بسایا ہے. امام زین العابدین اور سیدہ کو قافلے کی صورت میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم
روزہ اٹھر پر لایا گیا. آپ اس کے بعد امام زین العابدین ساری زندگی مسکرائے ساری زندگی مسکرائے. آپ اتنا روتے اتنا روتے کہ کسی نے سوال کیا امام زین العابدین آپ کیوں روتے ہیں اتنا؟ آپ نے فرمایا میں کیوں نہ روؤں, میں کیوں نہ روؤں, حضرت یعقوب علیہ السلام کا ایک یوسف کو ہوا تھا, وَبْيَدَّتْ عَيْنَاهُ, ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی, یہاں تو مصطفیٰ کے سارے یوسف چلے گئے. کیوں نہ رونا, میں کیوں نہ رونا؟ اسی لیے پیغام کے ساتھ دوستو دعا کیجیے, دعا کیجیے کہ ہم رب کائنات میں امام حسین علیہ السلام کے ساتھ محبت نصیب فرمائے, آپ کے ساتھ محبت نصیب فرمائے, ان کے ساتھ محبت کرنا, ان کے غم میں رونا, غم حسین میں رونا, غم حسین میں رونا, یہ کسی مسلک کی بات نہیں ہے. انسان کو بے دار کہو دینے کو ہر شخص اتارے گا ہمارے حسین, غم حسین میں رونا یہ قربت مصطفیٰ کا سبب بنتا ہے, یہ مصطفیٰ کی قربت دلاتا ہے, یہ ایمان کی پختگی دلاتا ہے. اور دعا کیجئے کہ آقا ہمیں امام حسین علیہ السلام کے نوکروں میں رکھ لیں, امام حسین علیہ السلام کے نوکروں میں رکھ دیں, اسی میں ہماری حیات ہو اور اسی میں ہماری موت ہو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.